अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दादा पोता शो का स्पेशल फीडबैक प्रोग्राम, अगरचे हमें पता है कि इसके व्यूज़ नहीं आते, आप लोग नहीं सुनते, कहते किसी और का सवाल है मैं क्यों सुना, लेकिन फिर भी हमारा तो फ़र्ज़ है ना कि हम ये वाला दरवाज़ा खटखटाते रहें, तो हम खटखटाते रहते हैं। ठीक है, अपना काम करते रहते हैं, तो ये सुनना सुनो, नहीं सुनना ना सुनो। ये भी एक मुस्तकिल मजाजी की सूरत होती है, इसको डिटाई भी कहते हैं वैसे, लेकिन बंदा अपने आप को टीठ कहता हुआ अच्छा तो नहीं ना लगता। ये आज का फीडबैक है और 9 तारीख का फीडबैक है जी, जो मैं आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ। तो ये 2 मैसेजेस इकट्ठे हैं, सुने तो फिर जनाब हम इसका जवाब देंगे। आज का सारा प्रोग्राम मैसेजेस पे ही है। अस्सलामु अलैकुम दादाजी, क्या हाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अब्दुल बासित बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। दादाजी, आप जमहूरियत को कैसे देखते हैं? क्योंकि आपका तजुर्बा माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। आप क्या समझते हैं कि जमहूरियत जो है उसने अपनी जो तरक्की है वो अब तक की है? जब से क़याम पाकिस्तान हुआ है, जब से पाकिस्तान वजूद में आया उसके बाद से लेकर अब तक क्या जमहूरियत ने तरक्की की है? क्योंकि जमहूरियत तरक्की करेगी तो मुल्क तरक्की करेगा। दादाजी, एक मशवरा लेना था आपसे। मशवरा ये था कि मैं जॉब से मैंने कुछ अमाउंट जो है वो इकट्ठी की है, तो स्टॉक्स में लगाने के लिए वो बहुत थोड़ी अमाउंट है ना, तो लगभग 100K हैं तकरीबन। तो क्या नाम है, मैंने और एक मेरे दोस्त ने एक बिज़नेस क्या नाम है आइडिया सर्च किया है। उसमें रबर बैंड कटिंग मशीन है, रबर बैंड की नालियाँ मिलती हैं मार्केट से, तो वो कटिंग करके उसमें हम पैकेट्स बना के होलसेल मार्केट में ना सेल कर सकते हैं। तो ये काम कैसा है आपकी नज़र में? क्या हमें कर लेना चाहिए? अपनी मशीन लें और क्या नाम है मटीरियल मार्केट से लें और हम सप्लाई करें मार्केट में, क्योंकि मेरी जॉब भी इसी रिलेटेड है, आर्टिफिशियल ज्वेलरी के रिलेटेड, हेयर एक्सेसरीज के रिलेटेड, क्योंकि हम रबर बैंड मंगवाते हैं, फैंसी रबर बैंड बच्चों की पोनियों के लिए जो इस्तेमाल होता है। तो वो हम क्या नाम है हम जब भी लेने जाते हैं तो हमें शॉर्ट ज़रूर मिलता है। क्या हम ये काम शुरू कर लें? बिल्कुल कर लें, और क्यों ना करें आप, ठीक है ना, ये काम शुरू करें। अगर आप इसके मुतल्लिक़ हैं और आपको पता चल गया है कि इसकी कंजम्पशन कहाँ है, इसकी मार्केटिंग कहाँ है, तो यूँ ज़रूर करें। एक मेरी बात पल्ले से बांध, क्रेडिट पे माल नहीं देना, कैश लेना है लवो, नहीं लेना ना लवो, क्योंकि जिस दिन आपने क्रेडिट पे माल दिया उस दिन आपकी वो कटर मशीन बंद हो जाएगी, पहली बात। दूसरी बात ये कि इसमें अभी से वैल्यू एडिशन का भी सोचें। ये जो चाइना से आते हैं उसके ऊपर फुल बूटी हुई होती है ना, रबर बैंड के ऊपर फुल बूटी हुई होती है। वैसे रबर बैंड जो है ना बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल होते हैं, जैसे डबल रोटी लाते हैं तो उसको बंद करने के लिए रबर बैंड लगाया होता है। अक्सर हमारी घरेलू खवातीन डबल रोटी वाला रबर बैंड इतने चाड़ लेंदियां लेकिन उसके अंदर ज़रा थोड़ा सा फैंसी टच लाएं, अगर आप उसके हवाले से कोई बात कर सकें। एक आध मशीन उसकी भी मिलती होगी, वो भी ली जा सकती है। और ये आपका बहुत अच्छा आइडिया है, ये ज़रूर करें। रबर बैंड बना के तो उसको लोकल मार्केट के अंदर सेल करना अच्छा आइडिया है। अच्छा जी, ये उमर फारूक साहब हैं जी, इन्होंने कहा जी आपने गूगल कोर्स के बारे में बात की है अपने दादा पोता शो में, तो मुझे इसके बारे में रहनुमाई करें, मैं करना चाहता हूँ। बेटा पहली फुर्सत के अंदर ना आप जो है ना वो गूगल खोलें, उसके अंदर लिखें गूगल क्लाउड कोर्स, ठीक है ना, तो वो आपको नीचे पूरी गाइडलाइन दे देगा। इसके ऊपर उनके व्लॉग्स भी लिखे हुए हैं, यानी बोली हुई चीज़ें भी मौजूद हैं, लिखी हुई चीज़ें भी मौजूद हैं। तो अगर आप इसको पढ़ने में कामयाब हो जाते हैं तहरीर को, तो इसका मतलब है आपको अंग्रेज़ी आती है, तो फिर आप ये कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इसको पढ़ने में कामयाब नहीं होते और सुन के समझने में कामयाब नहीं होते, इसका मतलब है ये आपके लिए नहीं है। सिंपल सा टेस्ट है। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दादाजी, मैं दानियल बात कर रहा हूँ सक्खर से। आपसे रहनुमाई चाहिए थी। मेरा FBR में NTN भी रजिस्टर्ड है, एक्टिव है, और STRN भी ना, तो मेरा रिफ़ंड हुआ है काफ़ी। तो वो मैंने वकील से अपने कहा है मुझे अब निकलवा दो, तो वो कह रहा है जी आधा वो रखेंगे, आधा आपको मिलेगा।
میں اس بارے میں سوچ رہا ہوں کہ جو PM پورٹل ہے وہاں پہ کچھ شکایت کروں یا اپنے مسئلے کو وہاں بتاؤں. اگر آپ کوئی سجیشن دیں گے, آپ کو کوئی رستہ پتہ ہو تو کائنڈلی مجھے بتائیے گا. PM پورٹل پہ بھی کریں, اور محتسب کا جو پورٹل ہے اس کے اوپر بھی جا کے فوری طور پہ شکایت کا اندراج کروا دیں, ٹھیک ہے. اور ایک ہے ٹیکس محتسب, ٹھیک ہے نا, امبڈسمن, ٹیکس امبڈسمن FBR کے خلاف, وہ بھی آپ کی درخواست کو انٹرٹین کر سکتا ہے. تو اگر آپ ٹیکس محتسب کے پاس جائیں تو آج کل وہ ڈاکٹر صاحب بڑے بے آدمی لگے ہوئے ہیں, وہ بڑا ایمانداری سے اور اہتمام سے کام کر رہے ہیں. ٹیکس امبڈسمن, ٹیکس محتسب جو ہے, اس کے ہاں آپ کو آن لائن درخواست ڈال دینی چاہیے فوری طور پہ. آدھا دینے کا تو کوئی توق نہیں بنتا نا, لاجک نہیں بنتا, ٹھیک ہے. السلام علیکم دادا جی, کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں دادا جی؟ آپ کا میں وہ راضی نامہ والا نا ویلاگ دیکھ رہا تھا, اس میں آپ کے کسی صاحب کا بتا رہے تھے کہ وہ مستحق ہیں, انہیں مدد کی ضرورت ہے. تو میں آپ کا برخوردار بات کر رہا ہوں سعودی عرب جدہ سے. میں یہاں پہ مزدوری کرتا ہوں, تو جو میرے لائق ہو سکا میں بھی اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہوں, تو مجھے ڈیٹیل فراہم کریں. ہاں, بڑی مہربانی آپ کی. میں آپ کو ان کے حوالے سے ابھی فیڈ بیک دے دیتا ہوں الگ سے پرائیویٹلی, ٹھیک ہے. آپ ان سے بات کر لیجئے اور ان کی جو بھی ضرورت ہے وہ پوری کر دیجئے. بہت شکریہ, آپ نے اس درد کو محسوس کیا اور جناب آپ نے یہ والا کام کرنے کی کوشش کی. لو جی. IMF کا جو جس طرح سے طریقہ واردات ہے کام کرنے کا, تو وہ یہ ہے کہ جس طرح سے ساہوکار جو قرضے دیتے تھے اور پھر اس پہ سود چڑھاتے جاتے تھے, اور پھر اگر وہ مزید نہیں یار, ایسا نہیں ہے. IMF ساہوکار نہیں ہے, ٹھیک ہے. IMF محلے دی کمیٹی ہے اور ہر ایک نے ڈالی ہوئی ہے. پاکستان نے بھی IMF میں, پاکستان کا بھی شیئر ہے IMF کے اندر, سعودی عرب کا بھی شیئر ہے, امریکہ کا سب سے زیادہ شیئر ہے, جو چائنا کا بھی شیئر ہے, UAE کا بھی شیئر ہے, قطر کا بھی شیئر ہے ہمارا. اور محلے کی کمیٹی ہوتی ہے نا کہ وقت ضرورت ہم لے لیں گے, ہمیں اس دفعہ ہمیں ضرورت ہے. بلکہ اس دفعہ تو سعودی عرب نے اپنا شیئر بھی ہمیں دے دیا, اس کا تقریباً شیئر ہمارے برابر ہی ہے. اس نے بھی کہا کہ آپ میرا شیئر بھی لے لیں, اور ساتھ میں UAE نے اور قطر نے بھی کہا کہ ساڈا شیئر بھی لے لو, تسی ساڈی کمیٹی بھی لے لو, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس طرح نہیں ہے کہ وہ کوئی ساہوکار ہے, وہ کوئی سود دیتا ہے, پیسے دیتا ہے. آپ کو شاید اس بات کا علم نہ ہو کہ IMF ایک پیسہ بھی سود کا چارج نہیں کرتا. یہ کچھ جوہلا نے پروپیگنڈے کر کے, جہالت پھیلا کے, یوتھیوں نے اس کے اوپر بکواسیات کر کے, اور اس کو لے کے جو مولوی یوتھڑ ہیں انہوں نے بہت زیادہ بکواس کی ہے, مطلب کہ اس کے اوپر. پھر اور یہ مقبول جان جیسے ٹکر گئے اس قوم کو, جنہوں نے جہالت کو مزید بڑھا دیا. دیکھیں IMF اگرچہ ہم اسے ایکسپلائٹیشن کا ایک انسٹرومنٹ سمجھتے ہیں, لیکن بنیادی طور پہ اس کا پرپز کیا ہے کہ جو بھی معیشت لین دین کے معاملات کا شکار ہو جائے, اس کے کھاتے جو ہے نا وہ سیدھے نہ ہو رہے ہوں. کھاتا کیا ہے کہ اس کے پاس آ کم رہا ہے اور جا زیادہ رہا ہے. اب وہ کھاتوں کو سیدھا کرنا ہے, اس آمد اور جامد کو کنٹرول کرنا ہے. تو IMF کے ماہرین جو ہیں, آپ ان کے پاس جاتے ہیں کہ پائنسان ڈاکٹر نے اس وقت ملکوں کی اکانومی کی کہ اس کا علاج بتائیں. وہ پھر آپ سے سمٹم پوچھتے ہیں, جیسے ڈاکٹر نہیں آپ سے پوچھتا کھادا کیجیے, آنکھیں کھولو, گلا دکھاؤ, کرو, تو کر کے آپ دکھاتے ہیں. اس طرح IMF جو ہے وہ ملکی معیشت کا جائزہ لیتا ہے. یہ ابھی پچھلے دنوں جائزہ مشن آیا ہوا تھا, ٹھیک ہے, انہوں نے کر کے دیکھنا ہوتا ہے. تو وہ کر کے ہمیں دیکھتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی آپ کو یہ بیماری ہے اور آپ اس کی یہ دوائی لے لیں. اب اگر آپ وہ دوائی لے لیں گے تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ دوائی نہیں لیتے اور اگلی دفعہ پھر جاتے ہیں تو پھر پوچھتے ہیں دوائی لئی سی؟ ہم کہتے ہیں جی نہیں لئی سی. وہ کہنا ہے یار کیوں نہیں لئی سی؟ جی پیسے کوئی نہیں سا, اللہ بڑھ پیسے, ہم دوائی کھا کے آئیں, ٹھیک ہے. تو وہ دوائی وہ بیسیکلی یہ ہے, ٹھیک ہے. آپ پہلے اس کنسیپٹ کو سمجھیں, پھر اس پہ تنقید کر. لیکن انا تو یوتھیاں کی طرح لگے ہوئے, یار میرا مطلب وہ گالیں کرنا نہیں. IMF وہ نہیں ہے جو آپ سمجھتے ہیں یا جو آپ کہتے ہیں. تو اس لیے بھائی تھوڑا سا اپنے آپ کو اپنے علم میں اضافہ کرو, اور خدا دا نہ ہے یار, تھوڑی مہربانی ہاتھ جوڑ کے یار, ویکھو تھوڑا جہا اچھی بول لیا کرو یار, ٹھیک ہے.
تھوڑا سا اونچی بول لیا کریں کی میرا مطلب دلیپ کمار سٹائل ماریا یار کو خدا کا خوف کریں یار, مجھے کان کے اندر موبائل واڑ کے آپ کی آواز سننی پڑتی ہے. اتنا تو ٹارچر نہ کریں کسی شخص کو کہ وہ توبہ ہی ہو جائے کہ ایس بندے کا میسج نہیں سننا میں. ٹھیک ہے, میرا بھی روزہ ہوں یار, اگر تہاڈا روزہ ہے تو میرا بھی روزہ ہے. دیکھو نا میں 2-2 3-3 5-5 7-7 پروگرام ریکارڈ کرنا, تو تسی تھوڑا جہا اچھی بول لیا کرو یار, کچھ میرے لیے سہولت کاری پیدا کر دیں یار. ٹھیک ہے, چلیں اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے دادا پوتا شو کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.